نبی باغ دی نال ساڑے یہ بندیاں نے بیان کرنے جی بہت بالا بیان کرنا بھی بہت بالا اور اس کی سمجھنا بھی بہت بالا آکھیا او شاعر تعریف نبی پاک صفات نبی پاک شاعر بیت الذہن ہوگے صفتاں سنا لگے شاعر بیت الذہن ہوگے او حسن کو کتنے وقت سنا لگیا بڑی اوکھی جی گل ہے جی اساں بیان کرنے نبی پاک نی صفات یا اللہ جنت یا خود جنت ما قلم صبر سب قلم ہو گئے ما قلم صبر سب قلم ہو گئے او حسن کو آکھیا او ما قلم صبر سب قلم ہو گئے او نقش او قدرت کر کاس پر لان لگیو اے ہو گیا دل مرجم دا سی پارے جلوہ ویکھن گئی اودی نگاہ مل گئی اے جس نے کہہ دتا یا رسول اللہ آئے بخشے گئے اوئے نجات دی راہ مل گئی گل بڑی سمجھ اللہ نے اللہ نے کن فرما دیتا کن کیا سب کچھ بن گیا پر آخیا نہیں اس کی پہلے میں کچھ زیادہ اللہ نے کن فرما دیتا نقشہ ایک اربا عناصر بنا لیتے ہو کشور حسن تخیل دے دور اندر در حقیقت وچ دیوا جلان لگے ہوں بلہم بادا تاخیر کر کے صرف دوئی دا عرف مکان لگے ہوں او گیا دل معلم دا سی پارے او
دل معلم کاشی پارے کیسانا پلائی پارا پران لگی بارگاہ ربی بچھا دیتی ہے مولا میں تھوڑا دیدار چاہنا بار بار تکرار اللہ تبارک تعالیٰ کہا موسیٰ تو میرے نور کی نہیں تکی سکنا اس وقت تو بعد آجا میں ایک شیر ہوتی تسان سامنے پیش کرنا موسیٰ نو تور دے باس جاتی موسیٰ نو تور کے پاس جا کے رب ارنی دے بول پکارنے پہ بار بار تکرار شنید تے شولے طرف جانان چمکارنے پہ لن ترانی دا ملیا جواب اے موسیٰ تو مرا دیدانے کرنے پہ لن ترانی دا ملیا جواب خاطر شوق دیدار دم بھارنے پہ نور اقدس ودائی رمام دیشی اے نور اقدس ودائی رمام دیشی کتائی موسیٰ نو دورے پتائنے پہ اکھے نائی کشبو کرم دی لوڑ میں نو او نام جانا کے میں نو او لیائی مل جائے یہ نام نوڑ نام سمجھ خیال اپنے آئی نام جانا کے میں نو خدائی مل جائے Thank you.
ਇਸ ਨੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਗ ਤੇ ਦੁਆਈ ਮਿਲ ਜਾਏ ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਤਲਬ ਹੈ ਇੱਕ ਅਬਰ ਦੀ ਹੀ ਅਰਜ਼ੂ ਯਾ ਮੌਲਾ ਇੱਕ ਅਬਰ ਦੀ ਹੀ ਅਰਜ਼ੂ ਯਾ ਮੌਲਾ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦਰ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਮਿਲ ਜਾਏ بعيد الذهن او کے مصور سارے بعيد الذهن او کے مصور سارے او حسن بعيد الذهن او کے مصور سارے الف و میم دے نقش بنان لگیاں ایک یوسف نہیں یوسف دے اور لکھاں حضرت یوسف علیہ السلام خوبصورتی وچ دنیا دی اول نمبر سن پر شاعر نہ تخیل قول ہے کہ اگر میرے نبی کی اور دیکھ لینے تے او زلیخا یوسف کی کدا بھی گربان نہیں سی کرنا ایک یوسف نے یوسف دے اور لکھاں اگے ہو امامت کران لگیو دست قدرت نے آپے بنایا جس نو الف و میم دی شکل وچ آن لگیا او ہو گیا دل معلم دا سی پارے اے الف و میم دے راز سمجھان لگیا اوکے او آفتا دیدار جگیا میں تو آتا دلدار جگیا میں تو او میرے دل کی روشنی مات ہو گئی یہ تارے ڈوب کے یار دے شام باجو آئے میری روشنی بیرے Thank you.
ਬਖਸ਼ੇ ਆਪ ਦਾ ਦਿਰਦਾਰ ਜਗਿਆ ਮੈਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਮਾਤੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਤਾਰੇ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਬਾਜੂ ਮੇਰੀ ਚਾਂਦਨੀ ਬਹਿਰੇ ਜ਼ੁਲਮਾਤੀ ਹੋ ਗਈ ਦਾਗੇ ਦਿਲ ਦਾ ਫਿਰਾਂ ਚ ਰਾਗ ਲੈ ਕੇ ਦਿਨ ਅਸ਼ਰ ਦਾ ਕਬਰ ਦੀ ਰਾਤੀ ਹੋ ਗਈ ਅਲਫ ਮੀਮ ਨੂੰ ਤੱਕਦੇ ਹੋ ਹੈ ਮੂਨਸ ਅਲਫ ਮੀਮ ਨੂੰ ਤੱਕਦੇ ਹੋ ਹੈ ਮੂਨਸ ਮਿਲਿਆ ਮੀਮ ਓਏ ਮੁਹੰਮਦ ਨਜਾਤ ਹੋ ਗਈ।